السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد آتينا موسى الكتاب وقفينا من بعده بالرسل وآتينا عيسى ابن مريم البينات وأيدناه بروح القدس أفكلما جاءكم رسول بما لا تهوى أنفسكم استكبرتم ففريقا كذبتم وفريقا تقتلون. اور ہم نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کو کتاب دی اور ان کے پیچھے اور رسول بھیجے اور ہم نے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو روشن دلیلیں دیں اور روح القدس سے ان کی تائید کروائی، لیکن جب کبھی تمہارے پاس رسول وہ چیز لائے جو تمہاری طبیعتوں کے خلاف تھی، تم نے جھٹ سے تکبر کیا، پس بعض کو تو جھٹلا دیا اور بعض کو قتل کر ڈالا. ناظرین کرام، یہ سورہ البقرہ کی آیت نمبر 87 ہے، جس میں اللہ تعالیٰ نے موسیٰ علیہ السلام اور عیسیٰ علیہ السلام دو نبیوں کا ذکر کر رہا ہے کہ ہم نے موسیٰ علیہ السلام کو کتاب دی. موسیٰ علیہ السلام بنو اسرائیل کے مشہور نبیوں میں سے ہیں، عیسیٰ علیہ السلام بنو اسرائیل کے آخری نبی ہیں، اور اس بیچ بہت سارے نبیوں کو اللہ نے بھیجا. موسیٰ علیہ السلام کو تورات عطا کی اور عیسیٰ علیہ السلام کو انجیل عطا کی، اور عیسیٰ علیہ السلام کو انجیل کے ساتھ مختلف نشانیاں بھی عطا کی. جس طرح موسیٰ علیہ السلام کو چند معجزے دیے، اسی طرح عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کو چند نشانیاں عطا کی. سب سے بڑی نشانی عیسیٰ علیہ السلام کی کہ ان کو اللہ نے بغیر باپ کے پیدا کیا. انسانوں میں تین قسم کے لوگ ہیں. پہلی قسم، اللہ نے بغیر ماں اور بغیر باپ کے پیدا کیا. کس کو؟ آدم علیہ السلام کو. دوسری قسم، اللہ تعالیٰ نے بغیر ماں کے پیدا کیا حوا علیہ السلام کو، ان کو آدم علیہ السلام سے پیدا کیا. اور تیسری قسم، بغیر باپ کے پیدا کیا، جیسے حضرت عیسیٰ علیہ السلام. چوتھی قسم، ماں اور باپ سے پیدا کیا، جیسے ہم تمام کے تمام لوگ ہیں. تو چار صورتیں ہیں انسانوں کی تخلیق کی، آدم علیہ السلام بغیر باپ کے، حوا بغیر ماں کے، عیسیٰ علیہ السلام بغیر باپ کے، اور اس کے بعد سارے لوگ ماں اور باپ سے. وَآتَيْنَا عِيسَى ابْنَ مَرْيَمَ الْبَيِّنَاتِ، تو بغیر باپ کے پیدا کیا، اور اس کے بعد ایک معجزہ دیا کہ وہ مردوں کو زندہ کر دیتے تھے، اللہ کے حکم سے مردوں کو زندہ کر دیتے تھے. کسی کی بینائی چلی گئی، آنکھ پر ہاتھ پھیر دیتے تو بینائی لوٹ آتی تھی، اور برس کی بیماری، جو سفید داغ کی بیماری ہے، اس کو صحیح کر دیتے تھے. یعنی جو بیماریاں اس وقت بہت زیادہ تھیں، لوگ دلیلیں مانگتے کہ آپ رسول ہو تو یہ کر کے دکھاؤ، تو اللہ سے دعا کرتے اور اللہ ان کو یہ چیزیں عطا کرتا تھا. تو رسول کی تائید اللہ کرتا تھا اپنے معجزوں کو دے کر کے. اور اس کے بعد پھر ہوتا کیا، قوم کی سرکشی کا اللہ نے ذکر کیا کہ ان کی ہم نے روح القدس یعنی جبرائیل علیہ السلام کے ذریعے تائید کی، طاقت و قوت عطا کیا. پھر کیا کرتے بنو اسرائیل، اسی کا ذکر اللہ تعالیٰ نے کیا کہ موسیٰ علیہ السلام اور عیسیٰ علیہ السلام کے بیچ کا یہ واقعہ ہے کہ جب بھی کوئی رسول آتا ان کی مرضی اور مزاج کے خلاف ہوتا، ان کی کوئی بات ان کے مزاج کے خلاف ہوتی، تو تکبر کرتے، گھمنڈ کے ساتھ ٹھکراتے تھے. کسی بات کو تکبر اور گھمنڈ کے طور پہ ٹھکرانا بہت خطرناک جرم ہے. بنو اسرائیل میں جتنے انبیاء آئے، اللہ نے بے شمار رسولوں کو بھیجا، بعض کو جھٹلا دیا، بعض کے ساتھ تکبر کر کے مذاق کر کے ٹھکرا دیا، بعض کو قتل کر دیا. فَفَرِيقًا كَذَّبْتُمْ وَفَرِيقًا تَقْتُلُونَ، ایک گروہ کو جھٹلایا، ایک کو قتل کیا، انبیاء کی جماعتوں کو قتل کیا. کتنا خطرناک جرم ہے، ایک گروہ نے انبیاء کو جھٹلا دیا، ایک گروہ نے انبیاء کو قتل کیا. وَيَقْتُلُونَ النَّبِيِّينَ بِغَيْرِ الْحَقِّ، اور نبیوں کو ناحق وہ قتل کرتے تھے. اس کو اللہ نے اس آیت کے اندر بیان کیا ہے. جو چند مسائل ثابت ہوتے ہیں ان آیتوں سے، یعنی آیت نمبر 87 سے، پہلا مسئلہ،
اللہ نے موسیٰ علیہ السلام پر ایک بڑا احسان کیا، اس کا ذکر کیا ہے، وہ کیا ہے کہ انہیں توریت ایک کتاب عطا کی، اور بنو اسرائیل کے بہترین اور افضل نبیوں میں سے موسیٰ علیہ السلام تھے جسے بنو اسرائیل پر نازل کیا گیا، اور توریت اور قرآن کے درمیان بہت زیادہ فاصلہ ہے، لیکن جہاں عیسیٰ علیہ السلام آتے ہیں وہاں توریت کی روشنی میں دعوت کا کام کرتے ہیں اور قرآن کی بشارت بھی دیتے ہیں، نبی کی بھی بشارت دیتے ہیں۔ تو قرآن ساری امت پر نازل کی گئی کتابوں میں سب سے بہتر ہے ساری دنیا میں، اور بنو اسرائیل پر نازل کی گئی کتابوں میں توریت بنو اسرائیل کے نبیوں کی سب سے بہتر اور معتبر کتاب تھی، آخری کتاب انجیل تھی۔ ساری آسمانی کتابوں پر ہمارا ایمان ہونا چاہیے، لیکن بنو اسرائیل کی سرکشی نے ان کتابوں میں رد و بدل کر دیا، تو اللہ نے آخری کتاب نازل کی قرآن کی شکل میں۔ کسی معاملے میں پرانا ہونا کمال نہیں ہے، جیسے کچھ لوگ کہیں نا ہم بہت پرانے ہیں، اسلام تو 1400 سال سے ہے، ہمارا دھرم پرانا ہے۔ پرانا جب بگڑ جاتا ہے تو پھر بعد کے لوگ اس کی اصلاح کرتے ہیں۔ آپ کے باپ دادا تو پیدل چلتے تھے، پکے مکانات میں نہیں رہتے تھے، تو آپ کیوں باپ دادے کا راستہ چھوڑ کے پکے مکان میں رہتے ہیں، گاڑی سے چلتے ہیں، وہاں پرانا نہیں نظر آتا ہے؟ یہ سب کٹ حجتی ہے میرے بھائیوں۔ اللہ کا دین ہے، جب لوگ دین سے ہٹ جاتے ہیں تو اللہ لوگوں کی اصلاح کے لیے کتاب دیتا ہے، رسول بھیجتا ہے، اور آخری کتاب قرآن، آخری رسول محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم ہے۔ یہ پہلا مسئلہ ثابت ہوا، بنو اسرائیل کے سب سے افضل نبی موسیٰ علیہ السلام پر اللہ کا احسان عظیم۔ دوسرا مسئلہ، اللہ نے جب مخلوق پیدا کی، کائنات کو پیدا کیا، انسانوں کو بنایا، اور ان سے کہا کہ تم کو میں نے اپنی عبادت اور بندگی کے لیے پیدا کیا ہے، وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون، میں نے جن و انس کو صرف اپنی عبادت و بندگی کے لیے پیدا کیا ہے، تو عبادت و بندگی کا صرف حکم نہیں دے دیا کہ میری عبادت کرو، عبادت کب کرنا ہے، کیسے کرنا ہے، کتنی کرنا ہے، پورا طریقہ سکھانے کے لیے اللہ نے کتاب اتاری۔ کتاب کب پڑھنا ہے، کتاب کا معنی کیا ہے، مفہوم کیا ہے، کتاب کو سمجھانے کے لیے رسول بھیجا۔ وَإِن مِّنْ أُمَّةٍ إِلَّا خَلَا فِيهَا نَذِيرٌ، کوئی امت ایسی نہیں خالی ہے جس میں کوئی ڈرانے والا نہ آیا ہو۔ یہ اللہ کا نظام ہے، حساب کتاب ہوگا، سوال جواب ہوگا، تو اس کے لیے رسول بھیجے، نبی بھیجے، علماء بھیجے، دعات بھیجے، مجددین بھیجے، ڈرانے والے بھیجے۔ رسلا مبشرین ومنذرین لئلا یکون للناس علی اللہ حجۃ بعد الرسل وکان اللہ عزیزا حکیما، ہم نے رسول بھیجے جو ڈرانے والے تھے، بشارت دینے والے، عذاب الہی سے ڈرانے والے، جنت کی بشارت دینے والے، تاکہ لوگوں پر حجت قائم ہو، عذر نہ رہے کہ ہمارے پاس تو کوئی نہیں آیا، اور اس کے باوجود جب جہنم میں ڈالا جائے گا تو جہنم کا داروغہ آخر میں پوچھے گا، کلما القی فیہا فوج سألہم خزنتہا الم یأتکم نذیر، ترس کھائے گا، پوچھے گا، جب کوئی فوج، کوئی ٹیم، گروہ، جماعت جہنم میں ڈالے جائے گی تو کہے گا، کیا دنیا میں کوئی ڈرانے والا نہیں آیا تھا؟ قالوا بلا قد جاءنا نذیر، کہیں گے کیوں نہیں آیا تھا، اعتراف کریں گے۔ پھر کیا ہوا؟ فکذبنا وقلنا ما نزل اللہ من شيء ان انتم الا في ضلال كبير، ہم نے جھٹلا دیا اس رسول کو، جھٹلایا ہی نہیں بلکہ الٹا اسی کو ہم نے گمراہ کیا کہ تم غلط راستے پر ہو۔ یہی صورتحال ہے نا، آج آدمی جب سنت پر چلتا ہے، دین پر چلتا ہے، تو کہیں گے یہ گمراہ ہو گیا ہے۔ یہ ہے کہ نہیں میرے بھائیو؟ آپ دیکھتے ہوں گے اچھی طرح سے کتنا خطرناک معاملہ ہے۔ تو اللہ تعالیٰ نے کسی بھی قوم کو خالی نہیں چھوڑا ہے رسالت کا پیغام پہنچانے سے، یہ دوسرا مسئلہ ثابت ہوا اس آیت سے۔ تیسرا مسئلہ، موسیٰ علیہ السلام کی نبوت کا ثبوت، کہ موسیٰ اللہ کے نبی تھے۔ وَلَقَدْ آتَيْنَا مُوسَى الْكِتَابَ، یعنی نبوت کا اثبات۔ چوتھا مسئلہ جو اس آیت سے ثابت ہوتا ہے کہ موسیٰ علیہ السلام کی رسالت کے آثار اور نشانیاں بہت دنوں بعد تک باقی رہے، جیسا کہ جگہ جگہ اس کا ذکر آتا ہے۔ پانچواں مسئلہ،
عیسیٰ علیہ السلام اللہ کے نبی اور رسول ہیں، ان کی رسالت اور نبوت کا ثبوت، وَآتَيْنَا عِيسَى ابْنَ مَرْيَمَ الْبَيِّنَاتِ، ان کو ہم نے دلائل کے ساتھ بھیجا، انجیل بھی دیا، معجزے بھی دیے، اور پھر بغیر باپ کے پیدا کیا۔ وہ چند لوگ جنہوں نے بچپن میں گفتگو کی نا، ان میں عیسیٰ علیہ السلام ہیں۔ پوری تفصیل آپ کو والسماء ذات البروج کی تفسیر میں انشاءاللہ بیان کی جائے گی۔ چھٹا مسئلہ جو ان آیتوں سے ثابت ہوتا ہے، اللہ تعالیٰ نے عیسیٰ علیہ السلام کو جو دلائل دیے، ان دلائل میں دو چیز تھی۔ وہ اپنے سے پہلے جو انبیاء اور رسول آئے، جیسے موسیٰ علیہ السلام اور ان کے بعد کے انبیاء اور رسول، ان تمام رسولوں کی رسالت کی بھی تصدیق کرتے، اور آخری رسول محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت کی بشارت دیتے کہ میرے بعد آخری رسول بھی آئیں گے، میں آخری نہیں ہوں۔ عیسیٰ علیہ السلام بنو اسرائیل کے آخری رسول تھے، لیکن پوری دنیا کے آخری رسول محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم ہیں۔ لقد ارسلنا رسولنا بالبینات، سارے رسولوں کو اللہ نے دلائل کے ذریعے بھیجا۔ ساتواں جو مسئلہ اس آیت سے ثابت ہوتا ہے وہ کیا ہے؟ اللہ کی حکمت، رسولوں کو بھیجنے میں حکمت، تاکہ بندہ محتاج نہ رہے۔ آپ دیکھیے، انبیاء اور رسولوں کے بعد اب سلسلہ بند ہو گیا رسول کو بھیجنا، آخری رسول محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم ہے۔ آپ نے فرمایا کہ میں خاتم النبیون ہوں، میرے بعد کوئی نبی نہیں آئے گا، میرے بعد اللہ مجدد بھیجے گا۔ ہر صدی کے سرے پر ایک ایسا شخص ہوگا جو دین میں جب زنگ لگ جائے گا، اصلی صورت پہ پردہ پڑ جائے گا، تو اس کی تجدید کرے گا اور صحیح دین کو، صحیح شکل کو پیش کرے گا۔ مجددین آتے رہتے ہیں اور آتے رہیں گے انشاءاللہ تعالی۔ یہ اللہ کی حکمت ہے۔ آٹھواں مسئلہ، اللہ کا جس طرح اپنے نبیوں پر احسان ہے کہ ان کو اللہ نے نبوت اور رسالت دی، اور نبوت و رسالت کے ذریعے بہت بڑا اعزاز، بلند مقام و مرتبہ دیا، اسی طرح اپنے بندوں پر بھی احسان ہے کہ ان کو ہدایت کا راستہ بتانے کے لیے انبیاء اور رسول بھیجے، اور رسولوں کی جہاں تائید کی ضرورت ہے تائید کی۔ نواں مسئلہ جو اس آیت سے ثابت ہوتا ہے، نصارہ کا یہ دعویٰ، نصرانی دعویٰ کرتے ہیں نا کہ عیسیٰ علیہ السلام اللہ کے بیٹے ہیں، تو ان کا یہ دعویٰ باطل ہے۔ پوری عیسائی مشنری، کرسچن والی دنیا، نصارہ، ان کی بنیاد، ان کی جڑ میں کچھ ہے ہی نہیں۔ کھوکھلی جڑیں الگ ہوتی ہیں، وہ بغیر بنیاد کے پوری نصرانیت کھڑی ہے، کوئی بنیاد نہیں کہ عیسیٰ علیہ السلام اللہ کے بیٹے ہیں، اس کی کوئی جڑ بنیاد ہے ہی نہیں، اس باطل ہے ان کی عبادت، ان کا عمل۔ اللہ نے عیسیٰ علیہ السلام کو پیدا کیا، رسول بنایا، اور روح القدس سے ان کی تائید کی۔ اسی لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے تھے، من شہد اللہ الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ، جس نے اس بات کی گواہی دی کہ اللہ کے سوا کوئی معبود برحق نہیں، وہ تنہا ہے، اس کا کوئی شریک نہیں، اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے بندے اور رسول ہیں، اور عیسیٰ علیہ السلام اللہ کے بندے اور رسول ہیں، اور اس کا کلمہ ہے جس کا مریم کی طرف القا کیا اور اس کی روح ہے، تو اللہ رب العالمین نے ایسے لوگوں کی فضیلت بیان کی، اور جنت حق ہے، جہنم برحق ہے، پوری حدیث، تو وہ اللہ ایسے شخص کو جنت میں داخل فرمائے گا۔ تو عیسیٰ علیہ السلام اللہ کا کلمہ اور اللہ کی روح ہیں، اللہ کے بیٹے نہیں ہیں، نصرانیت باطل ہے۔ یہی نہیں، نصرانیت کے باطل ہونے کا قرآن میں کتنا پیارا اسلوب اپنایا کہ جو لوگ ان کو کہتے ہیں کہ اللہ کے بیٹے ہیں، یسوع مسیح نائب ہیں، اور ان کی عبادت کرتے ہیں، 25 دسمبر کرسمس ڈے مناتے ہیں، قیامت کے دن اللہ تعالیٰ پوچھے گا عیسیٰ علیہ السلام سے، وَإِذْ قَالَ اللَّهُ يَا عِيسَى ابْنَ مَرْيَمَ أَأَنْتَ قُلْتَ لِلنَّاسِ اتَّخِذُونِي وَأُمِّيَ إِلَٰهَيْنِ مِن دُونِ اللَّهِ، جب عیسیٰ علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ بلا کر پوچھے گا کہ اے عیسیٰ، کیا تم نے لوگوں سے کہا تھا کہ مجھے اور میری ماں مریم کو معبود بنا لینا اللہ کو چھوڑ کر کے؟ عیسیٰ علیہ السلام کہیں گے، قال سبحانک ما یکون لی ان اقول ما لیس لی بحق، میرے رب تو پاک ہے
مجھے جو بات کہنے کا حق اور اختیار ہی نہیں، میں وہ بات کیسے کہہ سکتا ہوں؟ ان کنت قلته فقد علمت تعلم ما فی نفسی ولا اعلم ما فی نفسک انک انت علام الغیوب، اگر میں نے یہ بات کہی ہے تو اسے جانتا ہے، اللہ پر ایمان ہے، لیکن گفتگو کرنے کا، جواب دینے کا انداز اللہ کی قدرت کا اعتراف، توحید کا اعتراف بھی ہے، اور پیارا جواب دینے کا انداز کہ اگر کہی ہے تب تو اسے جانتا ہے، میرے دل میں ہے تو سب کچھ جانتا ہے، تیرے دل میں جو ہے میں اسے نہیں جانتا۔ انک انت علام الغیوب، تو تو غیب کا جاننے والا، غیب دا ہے۔ پھر عیسیٰ علیہ السلام کہیں گے ما قلت لهم الا ما امرتنی به، میرے رب مجھے تو نے رسول بنا کر بھیجا، میں نے صرف وہی باتیں بتائی جنہیں تو نے مجھے سکھایا تھا، یا جو باتیں بتانے کا تو نے مجھے حکم اور آرڈر دیا تھا، وہ باتیں کیا تھیں؟ ان اعبدوا اللہ ربی و ربکم، لوگو تم اللہ کی عبادت کرو جو میرا اور تمہارا رب ہے، اور وکنت علیہم شہیدا ما دمت فیہم، جب تک میں ان کے درمیان تھا اسی کا حکم دیتا، اسی کو دیکھتا، اسی کا گواہ تھا، یہی وہ کرتے تھے۔ فلما توفیتنی کنت انت الرقیب علیہم، جب میری وفات ہو گئی تو نے مجھے بلا لیا، اب تو ان کا نگراں ہے، تو ہر چیز کا گواہ ہے۔ اب پوری مشینری دنیا نصرانیت، اب دنیا میں کئی سینکڑوں ممالک عیسائیوں کے پاس، عیسائی دنیا تجارت پہ، معیشت پہ، اکنامک پہ، سیاست پہ حاوی ہے، اور سنڈے کا دن عیسائیوں ہی کا ہے نا، اور عیسائیت کا غلبہ ہے، لیکن اس کی جڑیں ہی نہیں ہیں، بغیر جڑوں کے یہ عیسائی دھرم قائم ہے، یہ نصرانی دھرم، نصرانیت، تثلیث بغیر جڑ کے ہے، اس کی کوئی حیثیت اور بنیاد نہیں ہے۔ تو جو نواں مسئلہ ہے، نصرانیت اور نصرانی عقیدے کا باطل ہونا، کوئی اس کا ثبوت نہیں، کچھ بھی نہیں ہے۔ دسواں مسئلہ جو اس آیت سے ثابت ہوتا ہے کہ جبرائیل علیہ السلام اللہ کے پیغامبر ہیں، روح القدس ہیں، فرشتے ہیں۔ قل نزلہ روح القدس من ربک بالحق، کہہ دیجئے کہ اسے روح القدس نے آپ کے رب کی جانب سے جو پیغام حق اسے نازل کیا، آپ کا رب معبود حقیقی ہے، یہ پیغام حق ہے، آپ کے رب کی طرف سے جبرائیل لے کر نازل ہوئے۔ 11واں مسئلہ جو اس آیت سے ثابت ہوتا ہے کہ بنو اسرائیل رسولوں کی صرف انہی باتوں کو مانتے جو ان کے مزاج کے مطابق ہوتی تھی، باقی تکبر گھمن کر کے چھکڑا دیتے۔ اور آج بھی اگر کوئی اپنے مزاج کے مطابق شریعت کو سمجھنا چاہے تو سمجھ لو کہ بنو اسرائیل کے راستے پہ ہے، عہد صحابہ کے راستے پر، طریق صحابہ پر نہیں ہے۔ بار بار ہم پڑھتے نا، اہدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین۔ 12واں مسئلہ جو اس آیت سے ثابت ہوتا ہے کہ بنو اسرائیل دو حصوں میں بٹ گئے تھے، بنو اسرائیل کی دو قسمیں تھیں، ایک قسم رسولوں کو جھٹلاتا تھا، اور دوسرا حصہ کون تھا؟ اس سے زیادہ خطرناک، جو رسولوں کو قتل کرتا تھا۔ اب سوچیے کہ رسولوں پر ہتھیار اٹھانا، قتل کر کے دفن کر دینا، میرے بھائیو کتنے بڑے مجرم تھے۔ فریقاً کذبتم وفریقاً تقتلون، اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ بنو اسرائیل کی سرکشی، نافرمانی اور ان کے تمام واقعات جو عبرت کے طور پر بیان کیے گئے، ان سے ہمیں نصیحت حاصل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور آخری رسول محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے اسوہ حسنہ کی پیروی کی توفیق عطا فرمائے، ایمان اور عقیدے کی ہمیں سلامتی عطا فرمائے۔ آمین۔ وصلی اللہ علی نبینا محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین۔ ناظرین کرام، ہمارے ساتھ جڑے رہنے کا بہت بہت شکریہ، اللہ آپ کو اپنی رحمتوں کی چھاؤں میں رکھے، آپ جڑے رہیے، انشاءاللہ ان قریب ہم آیت نمبر 88 کی تفسیر کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ جب تک کے لیے اجازت دیجیے، جزاکم اللہ خیر، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔